Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Andas al-Sadis Ashara, Salwa Salwak. Subhanahu wa ta'ala, pardon if you have. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Aturid duna shay'an minas suqiya banai. Ay, ladko, tum bazaar se kuch cheez chahte ho. Anal ana azhabu ilal masjidi wasa azhabu ilasu ki baada salati. Main abhi masjid ja raha hoon aur uske baad namaz ke baad bazaar jaunga. Naam nuridu ashiya kaseeratan. Haan hame kafi cheezon ki zarurat hai. Theek hai. Maada turidu ya umaru. اے عمر تمہیں کیا چاہیے اورید قلمن مجھے پن چاہیے آما اندک قلمن کیا تمہارے پاس پن نہیں ہے بلا اندی قلمن بے شک میرے پاس پن ہے ازرق پیلا اورید قلمن احمر میں لال پن چاہتا ہوں لال قلم چاہتا ہوں صحیح مازت ماذا تريد انت يا امرو اے امرو تمہیں کیا چاہیے اريد دفترا مجھے کاپی چاہیے امشت رايت لك دفترا في الاسبوع الماضي کیا پچھلے ہفتے تم نے کاپی نہیں خریدی تھی نہیں نہیں اشتریت میں نے خریدی تھی کیا میں نے تمہارے لیے پچھلے ہفتے کاپی نہیں خریدی تھی کیا میں نے تمہارے لیے پچھلے ہفتے کافی نہیں خریدی تھی بلا بے شک ولیکن نزاک دفتر ورقہ غیر مستطار لیکن اس نوٹ بک کے جو پیج ہیں وہ بغیر لائنوں کے ہیں اريد دفترا اچھا یہ غیر مستطار یہ مضاف مضاف علیہ ہو جائے گا بالکل غیر اگلے لفظ کا مضاف ہوتا ہے صحیح اريد دفترا ذا ورق مستطيرا ورقين مستطير اچھا جی میں لائنوں والی کاپی چاہتا ہوں اچھا جی ابو ماذا تريد انت يا هشام اے شام تمہیں کیا چاہیے اچھا جی انا ما اريد شيء انل انا میں سب کچھ چیز نہیں چاہتا صحیح اینا اخوک الحسین تمہارے بھائی حسین کہاں ہے ہوا فی الحمام وہ حمام میں ہے ماذا یرید ہوا وہ کیا چاہتا ہے ہوا یرید اچھا جی حلاوا ہے ہوا یرید حلاوا ہوا یرید حلاوا وہ حلوا چاہتا ہے چاہتا ہے وہ کینڈی چاہتا ہے وہ کینڈی چاہتا ہے اچھا جی آگے ہے ماذا تریدنا یا بناتو اے لڑکیو تم کیا چاہتی ہو یا اباتی اے ہمارے ابو انتشتا رائتا لی ملفن انتش انتشتا رائتا لی ملفن قبلو قبلا قبلا اسبوعی اچھا جی اے ہمارے ابو ہم نے پچھلے ہفتے آپ نے خریدی تھی آپ نے خریدی تھی پچھلے ہفتے یہ ملفا کیا ہوتا ہے فائل فائل اچھا صحیح اے میرے ابو آپ نے میرے لیے ایک فائل خریدی تھی ایک ہفتہ پہلے ایک ہفتہ پہلے
میرے ابو آپ نے میرے لیے ایک ہفتہ پہلے فائل خریدی تھی، اريد الان مل فن آخر، میں ایک اور فائل چاہتی ہوں، اب میں ایک اور فائل چاہتی ہوں. ماذا تريد دين انت يا حفصة؟ انت، اچھا جی انت، ہاں ماذا تريد دين انت يا حفصة؟ اے حفصة تم کیا چاہتی ہو؟ اريد حقيبتا، میں بیگ چاہتی ہوں. اما عندك حقيبتا، کیا تمہارے پاس بیگ نہیں ہے؟ بلا بے شک ہے. عندي حقيبتا، ہمراہ بے شک میرے پاس لال بیگ ہے. اريد حقيبتا اخرى سوداء، میں جو ہے ایک اور بیگ کالا بیگ چاہتی ہوں. صحیح. تو یہ دین یا سوادو، ہے سواد تم کیا چاہتی ہو؟ ہندی مشتراتن صغیرتن، میرے پاس چھوٹا پیمانہ ہے. صحیح. فٹا جینا کہتے ہیں، فٹا رولر کہہ لیں اس کو. بالکل. اريد اخرى كبيره، مجھے بڑا رولر چاہیے، مجھے ایک اور بڑا چاہیے. ٹھیک ہے، مجھے ایک اور بڑا چاہیے. فماذا تريد دين انت يا ليلى؟ اور ليلى تم کیا چاہتی ہو؟ اريد مصحفا ذا حرف كبير، مجھے جو ہے قرآن پاک کا مصحف چاہیے بڑے لفظوں والا. صحیح. اما تريد دين شيئا يا سلمى؟ اے سلمى تمہیں کوئی چیز چاہیے؟ کیا تم کچھ نہیں چاہتی ہے سلمى؟ تم کچھ نہیں چاہتی. اچھا جی. بلا اريد معجما انگلیسیا و آخر فرنسیا، بے شک مجھے انگلش کی اور فرنچ کی ڈکشنری چاہیے. صحیح. اما تريد امك شيئا؟ كي امك، اما تريد امك شيئا، کیا تمہاری امی بھی کوئی چیز کچھ چاہتی ہیں؟ اچھا. ما ادری، مجھے نہیں پتا. اچھا. اما تريد، یہ کیا تو کیا تمہاری امی کوئی چیز نہیں چاہتی، یہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، کریکٹ. ما ادری، مجھے نہیں پتا. اسالوها، کیا وہ چاہتی ہیں؟ کیا میں ان سے پوچھ لوں؟ اچھا اچھا. ما ادری، مجھے نہیں پتا. اسالوها، کیا میں ان سے پوچھ لوں؟ نعم اسالوها، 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 نام اسالوها، نعم اس آلیہ، ہاں ان سے پوچھ لو. تخرج، اچھا جی تخرج ہو جائے گا. تخرج، وہ باہر جاتی ہے. تخرج، تخرج ثم تدخل بعد قلیل، وہ باہر جاتی ہے پھر تھوڑی دیر بعد لوٹتی ہے، داخل ہوتی ہے. تقول انها تريد ثلاثه امطار، اچھا جی. منی حازل قماش، من حازل قماش، یہ حمزہ اس کے اوپر ہے، الف، یہ حمزے کے اوپر الف ہے. اچھا سے من حازل قماش، قماش کیا ہوتا ہے؟ قماش کہتے ہیں کپڑے کے ٹکڑے کو. کپڑے کے ٹکڑے کو، صحیح. اچھا جی. خز حاضر ناموزاجا یا عباسی، اچھا. تقول، انہوں نے کہا انہا تورید، وہ چاہتی ہے سلاست امتار، تین میٹر اس کپڑے میں سے. صحیح. خز حاضر ناموزاجا یا عباسی، اے ابو یہ سیمپل لے لیں. ٹھیک ہے. اچھا یہ نمونہ لے رہے ہیں، صحیح ہے. تا
اشتری لکم ما تریدون انشاءاللہ. اچھا جی ساشتری لکم میں تمہارے لیے خریدوں گا ما تریدون جو تمہیں چاہیے انشاءاللہ. تمارین ایکسرسائزز عجیب بنی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آتی ہے ان سوالوں کے جواب دینے یہ پھر جملے سے کرنے اس میں فعل جوڑی دو کوئی مناسب اسنادیں لگانی ہیں مناسب زمین لگا کر آپ نے پور کرنے جوڑی دو سے جمازہ یا اخوانو جمع ہوگی تریدو نہ ہو جائے گا کوریکٹ تریدو نہ. اچھا جی اختی حاضر القلم اختی کا ہو جائے گا ترید ہو جائے گا ٹھیک ہے اختی تریدو صحیح ہے قلم یا لیلا لیلا یہ تریدینا ہو جائے گا آ تریدینا ٹھیک ہے صحیفتن ام مجلتن یا اخی تو یہ تریدو ہو جائے گا آ تریدو ٹھیک ہے آ صحیفتن ام مجلتن یا اخی ہو گیا انا اریدو اشیاء کثیرتن من السوق صحیح. اچھا جی اخواتی تو یہ مونس ہو گیا تو مازا ترید نہ ہو جائے گا ٹھیک ہے مازا ترید نہ وہ ذہب نہ خرجنا کے پیٹرن پہ نحن نرید ہو جائے گا صحیح الطلاب یریدون ہو جائے گا تفاسرا ٹھیک ہے المدرسات تو اچھا جی یہ تریدون یریدون ہو جائے گا یریدنا ٹھیک ہے یریدنا بالکل یریدنا مدرسات ہیں مدرسات ہیں یریدنا المدیر یرید قائمۃ اسماء الطلاب یسأل المدرس کل من الطلاب ہذین السؤالین ٹیچر ہر اسٹوڈنٹ سے یہ دو سوال پوچھے ماذا تريد what do you want وماذا يريد زميلك وہ آپ کا ساتھی کیا چاہتا ہے اسی طرح فیمل سے پوچھے ماذا تريدين آپ کیا چاہتی ہیں وما تريد زميلتك اور آپ کی کلیگ کیا چاہتی ہے کیا جواب دیں گے میں آپ سے پوچھوں ماذا تریدو ماذا تریدو اریدو قلما احمر اریدو قلما احمر ٹھیک ہو گیا احمر صحیح ہے جس میں وہ کہہ رہے پہلے مرحلے میں تو ٹیچر ان کا جواب محدود کر دے یہ کسی چیز کی طرف اشارہ کر کے کہے کہ اس سے جواب دو اور دوسری میں اس کو غیر محدود ہو اسٹوڈنٹ کچھ بھی جواب دے سکتا ہے ٹھیک ہے ہمارے ٹیچر تھے نا انہوں نے تمہیں کہا تھا کہ بندہ کسی کا ذہن میں چیک کرنا ہو کہ کیا ہے اسٹوڈنٹ کے ذہن میں اس کو بندہ کہے کوئی جملہ لکھے اور بندہ اس کو یہ نہ کہے کیا جملہ لکھو بس اسے کہے بندہ پانچ چار پانچ جملے لکھ دو. اچھا انہوں نے پہلے ہمیں یہ بات نہیں بتائی ہم پڑھ رہے تھے انگلش کا کام انہوں نے ہم سے کہا کہ آپ سب نا پانچ جملے لکھیں ہمیں لگا شاید ہماری گرامر چیک کرے ہوں گے کریں گے ہم نے لکھے سر نے کہا آپ سارے پڑھو جملے جب ہم نے پڑھنا شروع کیے اس ٹائم سر نے بتایا کہ یہ ہوتا ہے کہ جو بندہ اسٹوڈنٹ کے ذہن میں چیز ہوتی ہے وہی لکھتا ہے ایک لڑکے نے بنایا جملہ آئی ایم سلیپنگ وہ سارے ابھی اس کو واقعی آئی بھی نیند تھی اس ٹائم. چلو اسی طرح دو خاتون کچھ جو بعض بات ایسا بھی ہوتا ہے نا کہ بندے کو کچھ بھی نہیں آ رہا ہوتا نا تو وہ بس ایسے ایسے لکھتا ہے کہ ہم کیا لکھے میری دو اسٹوڈنٹ تھی خاتون دونوں ایک
لینڈ میں تھی وہ بیچاری بوڑھی سی ہے کافی، 60 سال سے اوپر اس کی عمر ہے، بھی اکیلی، کوئی نہیں اس کا اپنے پاس، بیٹی جو ہے وہ اس کا بھی نان مسلم ہے، اس نے خود 20-21 سال پہلے اسلام کو قبول کیا تھا، یہ بھی اس کی اکیلی ہے بالکل ادھر. اس سے جب یہ سوال پوچھا تو اس نے کہا اريد الجنہ، میں جنت چاہتی ہوں. اور جو دوسری تھی وہ یعنی کام شام کر کے تھکی ہوئی تھی، تو اس سے میں نے پوچھا یہ سوال ماذا تريدين، تو اس نے کہا اريد الماء، میں پانی پینا چاہتی ہوں. مجھے ان سے اندازہ ہو گیا کہ وہ جو پہلی والی ہے وہ بس چاہتی ہے کہ بس کسی طرح جان چھوٹے دنیا سے، اگلا کام دنیا سے. اور دوسری جو بس عمر کا بھی تقاضا، عمر کا بھی تقاضا تھا نا. اب بالکل ٹھیک ہے، تو آخری وقت میں پھر یہی بندے کو فکر ہوتی ہے، اس لیے تو میں کہتا ہوں کہ آخری وقت میں اگر بندہ جو ہے نا وہ اس بیوی یا اس کا خاوند مر جاتا ہے نا، تو آخری وقت میں اس کو ضرور شادی کر لینی چاہیے. جوانی اس نے بے شک جیسے بھی گزارتی ہو، آخری 60-70 سال کی یہ جو عمر ہوتی ہے نا، اس میں اس کو اکیلا نہیں ہونا چاہیے بغیر بیوی کے. اور اسی سے ایک بات یاد ہے، میں آپ سے پوچھ لیتا ہوں.